वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोल पर डेवलपमेंट लेवी 80 रुपये फ़ी लीटर कम कर दी है। पेट्रोल 458 रुपये फ़ी लीटर से कम करके 378 रुपये 41 पैसे फ़ी लीटर कर दिया गया है। कमी का इत्तलाक 1 महीने के लिए होगा। डीजल की कीमत 520 रुपये 35 पैसे फ़ी लीटर बरकरार रहेगी। कौम से खिताब में वज़ीर आज़म का काबीना अरकान की 2 माह के बजाय 6 माह की तनख्वाह सरकारी खजाने में जमा करवाने का भी ऐलान किया। पेट्रोल की लेवी में फिलफौर 80 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान कर रहा हूँ। पेट्रोल की कीमत जो कि 458 रुपए फी लीटर है उसे कम करके 378 रुपए फी लीटर पेट्रोल पंप पर आपको पेट्रोल मुहैया होगा। मोटर बाइक को 1 लीटर के ऊपर 100 रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। छोटे किसानों के लिए 1500 रुपए फी एकड़ इमदाद मुहैया करने का ऐलान किया गया है। इसी तरह पाकिस्तान रेलवेज के हवाले से मैंने ये फैसला किया, इकॉनमी क्लास के डब्बे हैं वहाँ पर मुसाफिरों के लिए कतन किराया नहीं बढ़ाया जाएगा। तवानाई बचत के सिलसिले में चारों सूबों से मुशावरत का अमल तेज कर दिया गया है। बाजार, मार्केट्स, दुकानें और कमर्शियल जोन्स जल्द बंद करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। दुकानें और बाजार सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक खुले रखने की तजवीज़ पर गौर किया जा रहा है। मज़ीद तफसील जानेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे जवाद मलिक से। जवाद, क्या पता चला इस खबर से मुतालिक? जी बिल्कुल, इस वक्त जो मसला बना हुआ है ईरान अमेरिका जंग का, तो जो जो उसकी तवालत होती जा रही है वो आगे जा रही है। तो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान खास तौर पर तवानाई के हवाले से, पेट्रोल के हवाले से, गैस के हवाले से शदीद बहरान का शिकार होता नजर आ रहा है। एक तरफ ना सिर्फ ऑयल, गैस और बिजली महंगी होती दिखाई दे रही है आने वाले दिनों में, बल्कि उसके साथ उसकी जो कमी है वो भी आने वाले दिनों में अगर यही सूरत हाल रही तो उसकी तरफ भी हम जा सकते हैं, किल्लत का सामना करना पड़ता है। तो इस वक्त को सामने रखते हुए जो ज़राए वफाकी हुकूमत है, ज़राए वज़ारत तवानाई, उनका कहना है कि हमने तवानाई बचत के सिलसिले में चारों सूबों से मुशावरत का अमल तेज कर दिया और ख़ास तौर पर तमाम सूबाई चारों जो हुकूमतें हैं, चैम्बर्स हैं, तजारती तंजीमों से तजवीज़ दे रहे हैं, क्योंकि अगर ये तवारत इख्तियार करती है तो तवानाई बचत की तरफ भी हमें जाना होगा और इस सिलसिले में बाजार, मार्केट, दुकानें और कमर्शियल जोन खास तौर पर जल्द बंद करने की तजवीज़ सामने आई है, ज़ेरे गौर है। दुकानें और बाजार जो ज़राए कहते हैं कि सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक खुले रखने की तजवीज़ इस वक्त ज़ेरे गौर है, उस पर मुशावरत दी जा रही है। आइंदा हफ्ते इस हवाले से नया शेड्यूल सामने आने का इम्कान है जो 1 से 2 माह के लिए मुल्क भर में लागू होगा और लोड शेडिंग से बचाव के लिए और पेट्रोल की बचत के हवाले से इन तमाम तजावीज़ को जो वफाकी हुकूमत है, चारों सूबाई हुकूमतों की मुशावरत से मिलकर हतमी शक्ल दे दी जाएगी और आवाम से और ताजरों से इस सिलसिले में मुआवजत हासिल की जा रही है। बहुत शुक्रिया जवाद मलिक। लाहौर में डीजल की कीमत में कमी न होने के बायस ट्रांसपोर्ट के किरायों में 30% इजाफा कर दिया गया है। किरायों में इजाफे पर बस अड्डों पर मुसाफिरों का रश कम हो गया है। ट्रांसपोर्टर्स कई घंटे गाड़ियों के भरने का इंतजार करने लगे हैं। तफसील बताएंगी उम्मे फरवा। जी, पेट्रोलियम मसनूआत के बाद से देखने में आया है कि 30% के करीब ट्रांसपोर्टर्स ने किराए में इजाफा कर दिया है। पेट्रोल की कीमत में तो 80 रुपये कमी हो गई, लेकिन डीजल में कोई कमी नहीं हुई, जिसकी वजह से किरायों में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। नए किराए जो हम देख रहे हैं उसके हिसाब से मुल्तान का 1800 वाला किराया 2800 तक हो गया है। इस्लामाबाद का 1600 वाला किराया जो है वो 2000 से ऊपर लिया जा रहा है। इसी तरह से मर्दान का किराया जो 2400-2500 लिया जाता था अब 3000 को क्रॉस कर चुका है। इसी तरह से कराची का किराया जो पहले 7000 तक लिया जाता था वो अब 9000 तक पहुंच चुका है। ये मुख्तलिफ किराए हैं जो दूसरे शहरों के लिए जाने वाली बसों में सवार होने वाले मुसाफिरों से लिया जा रहा है। ट्रांसपोर्टर जो है वो का कहना है कि डीजल की कीमत बड़ी है, वो कम किराया नहीं ले सकते। दूसरी जानिब ये भी देखने में आ रहा है कि जो बस अड्डे हैं वहाँ पर मुसाफिरों की तादाद में काफ़ी हद तक कमी देखने में आ रही है और ट्रांसपोर्टर्स का ये कहना है कि एक तरफ तो वो डीजल की बढ़ती हुई कीमत से परेशान है और दूसरा उनका जो कारोबार मुतासिर हुआ है, चूँकि मुसाफिरों की तादाद कम हो गई है और जो मुसाफिर आता भी है वो किराया सुनकर वापस लौट रहा है। ईरान ने अमेरिका के 3 तैयारे मार गिराने का दावा किया है। एक पायलट को गिरफ्तार करने की भी मुतज़ाद इतलात हैं। पासदारान इनकलाब का कहना है कि ईरानी फ़ौज ने अमेरिका का F-35 तैयारा वस्ती ईरान में मार गिराया है।
پاسداران نے امریکہ کے A-10 لڑاکا طیارے کو جنوبی ایران میں خلیج فارس میں آبنائے ہرمز کے قریب مار گرایا. تاہم برطانوی میڈیا کے مطابق پائلٹ بچ نکلا. ایران نے امریکہ کے F-15 طیارے کو بھی نشانہ بنایا جسے ریسکیو کرنے کے لیے آئے 2 ہیلی کاپٹروں پر بھی حملے کیے گئے. یہ ہیلی کاپٹر پائلٹ کو ریسکیو کرنے کے لیے لے جا رہے تھے. فائرنگ سے ان ہیلی کاپٹروں کا عملہ بھی زخمی ہوا. مغربی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ ہیلی کاپٹر لینڈ کر گئے، مگر ایرانی میڈیا نے ایک ویڈیو جاری کی ہے جس میں دکھایا گیا کہ ایک ہیلی کاپٹر نشانہ بنائے جانے سے آگ لگ گئی اور وہ نیچے جا گرا. پاسداران انقلاب نے امریکہ کا تباہ کر کے سمندر میں گرائے گئے خودکش ڈرون کی ویڈیو بھی جاری کر دی ہے. ایرانی میڈیا کے مطابق جمعے کو امریکی فضائیہ کے لیے ایران میں سیاہ ترین دن رہا. ایرانی فوج نے امریکہ کا ایک لڑاکا طیارہ اور 5 دیگر ایئر کرافٹ تباہ کر دیے. ایران میں داخل ہونے والا ہر طیارہ ملک کے فضائی دفاعی نظام نے کیمرے سے دیکھ لیا تھا اور اسے بآسانی ہدف بنایا گیا. ایران نے امریکی جہاز گرانے کی ویڈیو جاری کر دی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ طیارے گرنے سے ایران کے ساتھ جاری مذاکرات پر کوئی اثر نہیں ہوگا. یہ جنگ ہے اور ہم حالت جنگ میں ہیں. بولے ابھی نہیں کہہ سکتا کہ لاپتہ عملے کے رکن کو نقصان پہنچایا گیا تو امریکہ کیا اقدام کرے گا. ایرانی پارلیمانی قومی سلامتی کمیشن کے سربراہ ابراہیم عزیزی کا کہنا ہے کہ ایران میں 5 امریکی فائٹر جیٹس اور ہیلی کاپٹرز مار گرائے گئے ہیں. امریکہ کے لیے آج حقیقی سیاہ دن ہے. امریکہ کے لیے یہ حقیقت کا سامنا کرنے کا وقت ہے. اس کے پاس خطے سے بھاگنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. ایران نے 48 گھنٹے کی جنگ بندی کی امریکی تجویز مسترد کر دی ہے. ایرانی میڈیا کے ذرائع سے دعویٰ ہے کہ تجویز بدھ کو کسی دوسرے ملک کے ذریعے دی گئی تھی. نام ظاہر نہ کیا گیا. ادھر امریکی اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کی قیادت میں علاقائی ممالک کی کوششوں کا حالیہ دور ختم ہو گیا ہے. ایران اسلام آباد میں امریکی حکام سے ملنے کے لیے تیار نہیں. ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ کے مطالبات قابل قبول نہیں. ایران نے جنگ بندی ثالثوں کو باضابطہ طور پر آگاہ کر دیا. امریکہ ایران ثالثی سے متعلق میڈیا رپورٹس پر ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا ہے کہ مبینہ سرکاری ذرائع سے منسوب جھوٹے الزامات مسترد کرتے ہیں. الزامات بے بنیاد اور محض تصور کی پیداوار ہیں. وزارت خارجہ میں جمعے کو ہونے والی بریفنگ کو غلط انداز میں پیش کیا گیا. ایسے امور کا حوالہ دیا گیا جن پر نہ تو بات ہوئی اور نہ ہی اشارہ کیا گیا تھا. علاقائی حساسیت کے نازک وقت میں سفارتکاری احتیاط اور ذمہ داری کا تقاضا کرتی ہے. میڈیا پلیٹ فارمز احتیاط برتیں، قیاس آرائیوں سے گریز کریں، درست اور بروقت معلومات کے لیے صرف سرکاری بیانات پر انحصار کریں. سندھ حکومت کے ادارے سندھ ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن نے صوبے میں سیاحت کی ترقی کے لیے ایئر سفاری کا منصوبہ بنایا ہے. اس بارے میں نجی ایویشن کمپنی اسکائی ونگز کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط ہو گئے. رپورٹ کر رہے ہیں نمائندہ جیو نیوز طارق ابو الحسن. سندھ ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر سید فیاض علی شاہ اور اسکائی ونگز کے CEO عمران اسلم نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط ایکسپو سینٹر کراچی میں جاری سیاحتی نمائش میں کیے. سندھ ٹورزم کارپوریشن کے MD سید فیاض علی شاہ کا کہنا تھا کہ روڈ اور ٹرین سفاری کے بعد اب ایئر سفاری کا آغاز کیا جا رہا ہے. پہلے مرحلے میں کراچی سے موہنجو دڑو کے تاریخی مقام کے لیے ایئر سفاری کا منصوبہ ہے. انہوں نے کہا کہ سندھ کی 5000 سالہ تاریخ میں مقامی اور غیر مقامی سیاحوں کے لیے بہت کشش ہے. اس لیول کا ایک اور ویژن ہے ہمارے منسٹر صاحب کا کہ ہم ایئر سفاری کو پروموٹ کریں جو موہنجو دارو تک لے کے جائے ہمارے مسافروں کو، بٹ ساتھ ہی ساتھ موہنجو دارو کے ساتھ ہی ساتھ سندھ کے بقایا جو ایریاز ہیں اس کو ایریل ٹورز کروائے. بٹ اس کے بعد ہم کراچی کو بھی پروموٹ کرنے چاہتے ہیں. تو کراچی کا جو کوسٹل ایریا ہے اس کے ساتھ ہمارے مینگرووز کے فارسٹ ہیں، تو یہ پورا کوسٹل بیلٹ کو ہم بائی ایئر کا ایریل ویو کا ٹور کروانے چاہتے ہیں. اسکائی ونگز کے CEO عمران اسلم نے کہا کہ ایئر سفاری دنیا بھر میں بہت مقبول ہے. پاکستان میں بھی عام شہریوں کے علاوہ غیر ملکی سفارتکار اور سیاح اس میں دلچسپی رکھتے ہیں. کوئی بھی پروجیکٹ اگر اس کو صحیح طریقے سے کیا جائے تو وہ وائبل ہو جاتا ہے. یہ پروجیکٹ بھی بالکل فائنینشلی وائبل ہے. اس میں جو ہے اس وقت کی سچویشن تھوڑی سی ایسی ہے کہ جیو پولیٹیکل سچویشن اور وار کی وجہ سے جو فیول کی پرائسز جو ہے آلموسٹ ڈبل ہو چکی ہیں. تو دیٹ از گوئنگ ٹو افیکٹ اس، لیکن اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو پریونٹ اس. ہم جو بھی اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں جو چیزیں ہم ان کو کنٹینیو رکھیں گے. ہم کسی بھی چیز کو اسٹاپ نہیں کریں گے.
کمپنی ایئر سفاری کے لیے 2 طیارے استعمال کرے گی۔ ایئر سفاری کے ذریعے سیاحت کے شائقین سندھ کے تاریخی اور سیاحتی مقامات اور طویل ساحل کی منفرد انداز میں سیاحت کر سکیں گے۔ کیمرہ مین سرور رضا کے ساتھ طارق ابوالحسن، جیو نیوز، کراچی۔